السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے احباب من گرامی بخیریت سے ہوں گے. آج ایک چھوٹی سی ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں, کافی دنوں بعد حاضری لگا رہے ہیں. تو یہ جو ویڈیو میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ بھنگرا سیاہ, ایک نایاب قسم کا بھنگرا سیاہ ہے. ویڈیو ذرا چھوٹی سی بنائی ہے تو یہ ملاحظہ فرمائیں, بھنگرا سیاہ کی ایک نایاب قسم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے احباب من گرامی بخیریت سے ہوں گے. آج ایک چھوٹی سی ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں, کافی دنوں بعد حاضری لگا رہے ہیں. تو یہ جو ویڈیو میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ بھنگرا سیاہ, ایک نایاب قسم کا بھنگرا سیاہ ہے. ویڈیو ذرا چھوٹی سی بنائی ہے تو یہ ملاحظہ فرمائیں, بھنگرا سیاہ کی ایک نایاب قسم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے احباب من گرامی بخیریت سے ہوں گے. آج ایک چھوٹی سی ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں, کافی دنوں بعد حاضری لگا رہے ہیں.